فاتح بیت المقدس سلطان صلاح الدین ایوبی کے آبا و اجداد کون تھے؟ سلطان صلاح الدین ایوبی نے ایسا کیا کیا کہ ان کے عظیم کردار کی گواہی میدان جنگ میں موجود صلیبی کمانڈرز، یہودی اور عیسائی مورخین آج تک دیتے ہیں؟ اسلامی دنیا میں موجود غداروں اور صلیبیوں کے ساتھ یہ شیر دل سلطان کیسے بیک وقت لڑتا رہا؟ سلطان صلاح الدین ایوبی کی مکمل تاریخ مستند کتابی حوالوں کے ساتھ۔ بہت جلد دیکھیے۔